नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन गिरामी, हमारा गुफ्तगू का सिलसिला चल रहा है दोस्ती और सोहबत के हवाले से। तो अर्ज़ यह है कि आज अल्लाह करीम की बारगाह में हम अर्ज़ करते हैं कि या अल्लाह, तू अपने दोस्तों को क्या देता है और उनकी क्या हौसला अफजाई फरमाता है। जो तुझसे दोस्ती लगाते हैं या तू जिनको अपने दोस्त रखे तो उनकी आप क्या हौसला अफजाई फरमाते हैं। तो अल्लाह करीम कुरान करीम हामीमा सजदा में फरमाते हैं, इसका तर्जमा है, बेशक वो जिन्होंने कहा हमारा रब अल्लाह है, फिर उस पर कायम रहे, उन पर फरिश्ते उतरते हैं कि न डरो और न गम करो और खुश हो उस जन्नत पर जिसका तुम्हें वायदा दिया जाता था। हम तुम्हारे दोस्त हैं दुनिया की ज़िंदगी में और आखिरत में, और तुम्हारे लिए इसमें जो तुम्हारा जी चाहे और तुम्हारे लिए इसमें जो मांगो, मेहमानी बख्शने वाले मेहरबान रब की तरफ से। तो अर्ज़ है कि इन आयात करीमा का शान नज़ूल ये है कि ये आयात हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शान में नाज़िल हुए कि अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरे दोस्त सिद्दीक़ अकबर, इन्होंने जब मुझे तस्लीम किया, मुझे रब माना, तो मस्तकामू, फिर इस्तिकामत इख्तियार की। सारी ज़िंदगी इस्तिकामत के साथ, मोहब्बत के साथ, अकीदत के साथ, दिलो जान से मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम से चमटे रहे, उनकी खिदमत करते रहे। तो ये इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह सुम्मा इस्तक़ामू, फिर मैंने क्या किया उनके लिए, ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, तो मैं उनके ऊपर फरिश्ते भेजे। कि क्या कहा फरिश्तों ने फिर, अल्लाह तख़ाफ़ू वला तहज़नू, कि कोई खौफ तुम्हें नहीं है और ना कोई गम है और ना कोई फ़िक्र है, इसलिए कि तुमने ईमान लाने के बाद, मुझे तस्लीम करने के बाद तुमने इस्तकामत मुदावमत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताबेदारी की। तो ये वला तख़ाफ़ू के बारे में मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह का एक शेर मुझे याद आ गया। मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ला तख़ाफ़ू मुर्दाए तरसिंदास्त, ला तख़ाफ़ू मुर्दाए तरसंदास्त, हर के मीतर सद मुबारक बंदास्त। वो फरमाते हैं कि जिनके लिए अल्लाह ताला फरमाता है कि तुझे कोई खौफ नहीं है, कोई गम नहीं है, वो कौन से लोग हैं? वो वही लोग हैं जो उससे डरते हैं, जो अपनी ज़िंदगी में अल्लाह से डरते हैं। उनके लिए अल्लाह ताला अल्लाह ने फरमाया कि तुम्हारे लिए कोई खौफ और कोई गम नहीं है। फरमाते हैं हर की मीतर सद मुबारक बंदास्त, असल दर हकीकत इंसान वही है जो अल्लाह से डरे, और उसी इंसान के लिए अल्लाह ताला फिर जवाब देता है, तू अगर मुझसे डरता है तो मैं तुझे हर किस्म खौफ व गम से आज़ाद करता हूँ। तो आगे है, अब शुरू बिल जन्नतिल्लती कुंतुम तुअदून, अब तो ये बुशारत हो, खुशखबरी हो कि मैंने जिस बेहश्त का, जिन नेमतों का, जिन मराआत का, जिन सहूलतों का तुझे दुनिया में वायदा किया है, आज वही मैं तुम्हें देता हूँ। तो हदीस पाक में आता है कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि खुशखबरी मोमिन को 3 बार दिया जाता है। जब वो मरने के करीब होता है तो उसको अल्लाह ताला की तरफ से खुशखबरी मिलती है कि तुझे कोई मरने की तकलीफ़ महसूस नहीं होगी। दूसरे नंबर पर जब कब्र में पहुंच जाता है, तजीज़ व तकफीन के मराहल पूरे हो जाते हैं, तो फरिश्ते आते हैं, तो फरिश्ते भी यही कहेंगे कि तुझे कोई फ़िक्र नहीं है, कोई गम नहीं है, आराम से सो जाओ, खुशखबरी है तेरे लिए। और तीसरी बार जब क़यामत के दिन कब्रों से उठने का वक़्त होगा, तो उस वक़्त ही उसके लिए तीसरी खुशखबरी है कि तुझे कोई खौफ, कोई गम नहीं है, बेफिक्र रहो, मैं रब तुम्हारे साथ हूँ। दुनिया में तुझे मुझसे दोस्ती की है, आज मेरी तो ऐसी दोस्ती है जो मैं कभी दोस्ती अपने नहीं ख़त्म करता। तो उसके बाद चौथी खुशखबरी ये है कि अल्लाह फरमाता है कि नहनु औलियाउकुम
فی الحیات دنیا، میں دنیاوی زندگی میں بھی تیرا مددگار ہوں۔ کیا مطلب؟ کہ تیرے پیچھے رہنے والے اولاد، مال اولاد سب کا میں محافظ ہوں۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ تو لازمی انسان ہے، انسان کی فطرت ہے کہ پیچھے وہ فکر کرتا ہے میں جا رہا ہوں اس دنیا سے، پیچھے میرے اولاد اور میرے مال کے ساتھ کیا ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تو میں نے اس کی حفاظت کا ذمہ اٹھایا ہے، تو اس میں بھی فکر نہ کر، وہ اس کے لیے تو بے فکر ہو جاتا ہے، یہ خوشخبری۔ تو دوستو عزیزو، عرض یہ ہے کہ فرشتے خوشخبری سناتے ہیں، فرشتے آتے ہیں بار بار، اس میں کیا حکمت ہے؟ صوفیہ کرام کہتے ہیں کہ یہ تو اب سب کو معلوم ہے کہ وہی فرشتے ہیں جنہوں نے آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا تھا، وہی فرشتے ہیں، لیکن یہ بار بار آتے ہیں اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے پیارے بندوں سے ہم کلام ہونے کا شرف عطا کر، ہم ان سے فیضیاب ہوں گے، ہم انہیں دیکھیں گے، ہمارے درجات بلند ہوں گے، ہم جو ہے نا ان سے محظوظ ہوں گے، ان کی گفتگو سے ہم لطف اٹھائیں گے، یا اللہ تعالیٰ ان سے ہماری ملاقات کراتا رہے۔ تو اسی وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ فرشتے آتے ہیں، خوشخبری دیتے ہیں، فرشتے آتے ہیں، وہ فرشتے فیضیابی کے لیے حاضر ہو جاتے ہیں۔ تو دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے وعدہ کیا ہے کہ میں نے تمہیں نفس امارہ سے نجات دیا ہے، نفس و شیطان کے دھوکوں سے میں تجھے اپنے امان میں رکھتا ہوں، اور آخرت میں تمہیں اپنا دیدار عطا کرتا ہوں، اور دنیا میں تمہیں مشاہدات اور خوش و کرامات سے نوازتا ہوں۔ تو دوستو، اس موقع پر حضرت باجید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک واقعہ صاحب روح البیان نے لکھا ہے کہ حضرت باجید بستامی رحمۃ اللہ علیہ ایک دن کہیں جا رہے تھے تو دیکھا کہ ایک مخلوق کوئی کھڑی ہے، تماشا کر رہا ہے۔ تو وہ جب قریب گئے، اس نے دیکھا کہ کیچڑ ہے، دلدل ہے، اس میں ایک بچہ پھنسا ہوا ہے۔ تو وہ یہ لوگ دیکھ کر پریشان ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ کیا کریں گے، کیا کرنا ہے، سارے کھڑے ہیں دیکھ رہے ہیں۔ لیکن جب وہ کہتے ہیں میں پہنچ گیا تو فوراً اس کی ماں پیچھے دوڑتی ہوئی آئی، اس نے نہ دیکھا نہ یہ کیا، سیدھا وہ جا کر کیچڑ میں وہ دوڑ پڑی، اس نے جا کر اپنے بچے کو وہاں سے اٹھایا، اس کو گلے لگایا، اس کو چوما، اور اس کو جو ہے نا اس کو صاف کرتے ہوئے وہ باہر نکل آئی۔ تو جب حضرت باجید بستامی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو دیکھا تو وہاں پر رو رو کر وہ بے ہوش ہو گئے۔ تو لوگوں نے دیکھ کر کہا تو اس میں کیا بات ہے؟ وہ کہنے لگے کہ اس میں آپ کو کچھ نظر نہیں آتی کہ اللہ کریم کی محبت انسان سے، اس ماں سے جس نے اتنی قربانی دی ہے، اس سے 70 گنا زیادہ ہے۔ تو کیا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کسی مشکل میں وہ چھوڑ کر وہ کہیں ہمیں چھوڑ سکتا ہے دیکھ کر؟ تو عرض ہے کہ دوستو کہ اللہ تعالیٰ ایسے بندوں سے پیار کرے گا جس طرح کہ میں نے پہلے عرض کیا، جن سے انہیں دوستی کی ہے تو وہ دوستی اپنی نبھائے گا۔ تو ما تشتہی انفسکم، کہ اللہ فرماتا ہے کہ میں جو بھی ان کے نفس، ان کی روح جو چیز کا بھی کہے تو میں اس کو پیش کرتا ہوں۔ تو حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر پرندے کے گوشت کا ان کو خیال ہو تو پرندہ بھنا ہوا ان کے سامنے آ جائے گا، رکھ دیا جائے گا۔ اگر انہوں کسی پھل کی ضرورت ہو تو پھل، وہ جس پھل کی ضرورت ہو وہی پھل کا سامنے جو ہے نا وہ رکابی میں آ کر ان کے سامنے پیش ہوگا۔ تو عرض یہ ہے کہ اگر اولاد کی خواہش ہوگی تو اولاد سکنٹوں میں پیدا ہوگی، اور سکنٹوں میں وہ جوان اور اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے گا۔ تو عرض یہ ہے کہ یہ ہے اللہ کریم کی دوستی، اور اللہ تعالیٰ اس کو جو صلہ دیتا ہے۔ میں ایک مولانا روم کی ایک اور شعر پڑھ کر یہ اپنے مروضات ختم کرتا ہوں۔ مولانا روم رحمۃ اللہ کا دوسرا شعر ہے، وہ یہاں پہ جو نزل من غفور رحیم، پیارے رب کا جو مہمانی ہے وہ کیسی مہمان نوازی ہے۔ وہ کہتے ہیں لا تخافوا ہست نزل خائفاں، ہست در خور البرائے خائفاں۔ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی مہمانی جو ہے وہ ان لوگوں کے لیے ہے جو اللہ سے ڈرتے ہیں۔ لا تخافوا، اللہ تعالیٰ ان سے بات مخاطب ہے جو اللہ کریم سے ڈرتے ہیں، ان کے لیے کہتے ہیں کہ تیرے لیے میں مہمان نوازی خود کروں گا تیری۔ تو ہست در خور البرائے خائف، وہ کہتے ہیں کہ ڈرنے والوں کی شایان شان بھی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی ایسی پذیرائی کرے اور ان کی ایسی جو ہے نا مہمان نوازی کرے۔ تو اللہ کریم ہم سب دوستوں کو ان آیات پر اور اللہ کریم کی دوستی میں استقامت، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نقش قدم، شریعت اسلام پر عمل، اور ہمیں اتفاق و اتحاد۔ اللہ کریم ہماری یہ باتیں اپنی بارگاہ میں قبول فرماوے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔